بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. على ما هدانا وله الشكر. على ما أولانا الحمد لله الذي هدانا لدينه الذي ارتضاه وسبيله الذي استقاه ونصرنا لما يوجب الظلفة لديه والوصول إليه. فأمرنا بالصيام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وجعل فيه ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر وهو شهر الله والسيد الشهور فشهر التوبة وشهر المغفرة. فسنا نهاره وقمنا ليله على تقصير وأدبنا فيه من حقه قليلا من قصير حتى فارقنا عند تمام وقته وانقطاع مدته فنحن مودعوه وداعا من عز فراقه علينا وأوحشنا انصرافه أنا قائلون السلام عليك يا شهر الله أكبر ويا عيد أوليائه الأعظم. اللهم فارحمنا برحمتك وعمنا بعافيتك. ألا إن هذا اليوم يوم جعله الله لكم عيدا وجعلكم له أهلا فاذكروا الله يذكركم وكبروه وسبحوه وادعوه يستجب لكم وأرجو فطرتكم فإنها سنة نبيكم فأخرجوا من كل واحد من عيالكم ساعا من بر أو شعير أو تمر أو عوز إن أحسن الحديث كلام الله الحكيم. میں آپ تمام حضرات کو عید الفطر کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. لیکن عزیزان گرامی، سب سے پہلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عید کس کی ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عید کس کی ہے؟ میں آپ حضرات کا زیادہ وقت نہ لے کر بس مولا علی علیہ السلام کے اقوال امام فرماتے ہیں عید کس کی ہے؟ اور ابھی نہیں پڑھوں گا، ترجمہ پڑھ دیتا ہوں. عید اس کی نہیں ہے جو نئے کپڑے پہنے، بلکہ عید اس کی ہے جو آخرت سے خوف کھائے. اس کے بعد دوسرا قول ہے، عید اس کی نہیں ہے، لیسا عید زمن، عید اس کی نہیں ہے جو خوشبو لگائے، بلکہ عید اس کی ہے جو توبہ کر کے آئے اور پھر گناہ کی وادی میں نہ جائے. اس کے بعد امام فرماتے ہیں، عید اس کی نہیں ہے کہ جس کے دسترخوان پر مختلف قسم کی غذائیں موجود ہوں، بلکہ عید اس کی ہے کہ جس کو آج کامیابی مل جائے. عید اس کی نہیں ہے کہ جو صرف اچھی سواری پر آئے نماز پڑھنے کے لیے، بلکہ عید اس کی ہے کہ جو خطائیں معاف کرا کے یہاں پر آئے. عزیزان گرامی، پھر امام فرماتے ہیں، عید اس کی نہیں ہے کہ جو بہترین قالین بچھا کر اپنے گھر پہ مہمان کو بلائے، بلکہ عید اس کی ہے جو پل صراط سے گزرنے کی سند آج حاصل کر لے. تو عزیزان گرامی، یہ پہلے امام کے اقوال تھے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. یعنی امام کے کہنے کا مطلب آپ سمجھیں. عام طور سے لوگ یہی سمجھ لیتے ہیں کہ عید نئے لباس پہننے کا نام ہے اور دیگر امور جو انجام دیے جاتے ہیں عید کے لیے، لیکن یہ سب کچھ ہے، لیکن اس کے علاوہ امام متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ عید اصل کس کی ہے. اور اس کے بعد پھر دیکھیں آپ کہ عید اس کی ہے جس کے روزے قبول ہو جائے اور جس کے قیام کا شکریہ ادا اللہ نے کیا.
اور اسی طرح سے امام حسن علیہ السلام ایک راستے سے گزر رہے تھے عید کے دن، لوگ کھیل کود رہے تھے، ہنس رہے تھے، مذاق اڑا رہے تھے، تو امام نے فوراً ٹوکا کہ تم لوگ آج کے دن کھیل رہے ہو اور ایک دوسرے کا مذاق اڑا رہے ہو، ہنس رہے ہو، یعنی پھر امام نے فرمایا کہ رمضان تمہارے لیے امتحان تھا، نمازیں پڑھنا، روزے رکھنا، یعنی پورا رمضان مبارک تمہارے لیے امتحان تھا، آج نتیجہ ملنے والا ہے، آج سند ملنے والی ہے، اور تم لوگ یہاں پہ ہنس رہے ہو، تم لوگ یہاں پہ آج مذاق اڑا رہے ہو، یہ کون فرما رہے ہیں؟ دوسرے امام. اس کا مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان مبارک میں جس نے نمازیں ادا کی، قرآن مجید کی تلاوت کی، روزے رکھے، روزوں کا خیال رکھا، نیک اعمال انجام دیے اور اہل بیت علیہ السلام کی محبت اور ولایت کے سائے میں، تو پھر آج اللہ تعالیٰ جس طرح سے پرچہ جب کوئی بھی بچہ لے کر آتا ہے تو ایک دن اعلان کیا جاتا ہے کون کامیاب ہوا کون فیل ہوا، اسی طریقے سے ماہ رمضان یعنی آپ پرچہ دے رہے ہیں، اور عید کے دن اللہ نے نتیجہ اس کا سنانے کے لیے رکھا ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ عید کے دن اللہ انعامات سے نوازتا ہے، تو یہ انعامات سے کیسے نوازے گا؟ جو پاس ہو جائیں گے آج ان کو انعامات سے نوازا جائے گا. عزیزان گرامی، عید بہت، عید کا دن بہت بڑا خوشی کا دن ہے، لیکن صرف ایسا نہیں ہے کہ عید انفرادی طور پہ منائی جائے، بلکہ عید اجتماعی طور پہ منائی جاتی ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ عید کا دن صلہ رحمی کی طرف دعوت دیتا ہے. یعنی اگر ابھی تک ایک بھائی دوسرے بھائی سے ناراض تھا، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی سے ناراض تھا، تو عید کے دن آپس میں مل جانا چاہیے، یہ صلہ رحمی کی دعوت ہے. اور عید جس طرح سے کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ آج جو ہے وہ مولا علی رحم کا دسواں ہے، لہذا کچھ لوگ سیاہ لباس پہنتے ہیں اور کہتے ہیں عید کس طریقے سے منائی جائے، یہ ان کا اعتراض ہے جو کمزور کو ہیں، جو اسلام کے احکام کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. عزیزان گرامی، اگر ایسا کچھ ہوتا تو پھر چوتھے امام علیہ السلام واقعات کربلا کے بعد، واقعات کربلا کے بعد کہ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اپنے بابا کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا ہے، جنہوں نے اپنا گھر لڑتے ہوئے دیکھا ہے، جنہوں نے خیام حسینی جلتے ہوئے دیکھا ہے، وہ کہتے ہیں اس کے بعد واقعات کربلا کے بعد، اے پالنے والے خدا، عید کے دن کہتے ہیں صحیح سجادیہ میں، تیرا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں، تو نے اس دن کو عید اور سرور کا دن قرار دیا. بتائیے جس نے 72 داغ اٹھائے ہوں، جو پہلا ادادار ہو، جس نے اپنی ماں بہنوں کو بے پردہ دیکھا ہو، دیار بدیار وہ کہہ رہا ہے، اور صرف چوتھے امام نہیں بلکہ واقعات کربلا سے پہلے جتنے بھی امام ہیں سب نے عید منائی ہے، اور واقعات کربلا کے بعد بھی سب نے عید اسی طریقے سے منائی ہے جس طریقے سے اللہ تعالی نے کہا ہے. یعنی جو عید کے دن آداب اور مستحبات ہیں، آپ دیکھیں آدھویں امام جب آدھویں امام کو ولی عہد بنایا گیا مامون کے زمانے میں، اور آپ کو یہ حکم دیا جاتا ہے کہ اس بار عید کی نماز آپ پڑھائیں گے، تو امام عالی مقام اس طریقے سے اپنے آپ کو سجا اور سنوار کے نکلتے ہیں، لوگوں کو یاد آ جاتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ پیغمبر اسلام نماز عید پڑھانے جا رہے ہیں. یہ انداز تھا نماز عید پڑھانا، یعنی ابھی پڑھائی نہیں ہے، ابھی صرف اپنے گھر سے نکلے ہیں، یعنی عید کی نماز کے لیے نکلنے کا انداز بھی الگ ہوتا ہے.
इस तरह से निकले और फिर लोगों में जो एक हंगामा हुआ है, आज ईद की नमाज फरजंदे रसूल पढ़ाएंगे, इतना मजमा हुआ, इतना मजमा हुआ। आखिरकार जो बादशाह था उसके पास किसी ने आके कहा, तुमने ये क्या कर लिया है, तुम्हारी हुकूमत को खतरा है, तुमने फरजंदे रसूल को नमाज ईद पढ़ाने का हुक्म दे दिया है, उन्हें जल्दी से रोको। गिरामी नमाज पढ़ाने नहीं दिया गया। जब नमाज पढ़ाए बगैर ये इंकलाब आता है तो फिर नमाज पढ़ाते तो कितना इंकलाब आता। उनको रोक दिया गया। इसका मतलब ये है कि ईद के दिन जो आदाब और मुस्तहबात हैं वो जो है वो हमने अदा किए। तो ये इस बात की दलील है कि ईद के दिन ये लोग जो कमजोर में वो इतराज करते हैं, उनका इतराज गलत। जिस तरह से हमसे ईद मनाने को कहा है, हमको ईद मनाना चाहिए। और इसके अलावा माह रमजान मुबारक में अल्लाह ने तीन हिस्सों में तकसीम किया माह रमजान मुबारक को। पहला अशरा रहमत का महीना, दूसरा मगफिरत का महीना, तीसरा जहन्नम से आजादी का महीना। और ये सनद कब मिलेगी? ये ईद के दिन मिलेगी, आज के दिन। अजीजो कुछ और मैं आपके सामने मिसालें पेश कर दूं इस तरीके से। आज तमाम के तमाम मुसलमान ईद गुस्ल करते हैं, तो आज वो खुद ईद गुस्ल कर रहे हैं। यानी ईद का दिन बहुत सारी बातों को याद दिलाता है कि इंसान को याद करना चाहिए। आज वो खुद गुस्ल करके आ रहे हैं, लेकिन ये याद रहना चाहिए एक दिन ऐसा आएगा कि वो गुस्ल करने के काबिल भी नहीं होगा, उसे लोग गुस्ल दे रहे होंगे। ईद के दिन लोग मुसलमान नया नया लिबास पहन कर आते हैं, लेकिन उसे ये याद रखना चाहिए आज उसने खुद अपने हाथों से नया लिबास पहना है, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा उसे कोई नया लिबास पहनाने वाला नहीं हो, तो वो खुद नया लिबास नहीं पहनेगा बल्कि दूसरे लोग उसे नया लिबास पहनाएंगे। आज वो खुद चलकर यहाँ पे आया है, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि वो इस काबिल भी नहीं होगा, कि वो चलने के काबिल भी नहीं होगा, लोग अपने कानों पे उसे उठा के लेके जाएंगे। तो ये ईद का दिन है जो मौत को भी याद दिलाता है अजीजो। और ये माह रमजान मुबारक तरबियत का महीना था। मैंने इससे पहले बात रमजान के महीने में की थी, लेकिन आज इसलिए आपके सामने पेश कर रहा हूं क्योंकि आज मजमा ज्यादा है। माह रमजान मुबारक तरबियत का महीना था, अपने नफ्सों को संवारने का, सजाने का। सजाने गिरामी देखिए आप जिस तरीके से, अगर आप रात के वक्त मोबाइल लगाकर यानी चार्जिंग पे लगाएं और बटन ऑन करना भूल जाएं, तो जाहिर है मोबाइल के अंदर जो बैटरी भी होगी तो सुबह में खत्म हो जाएगी। आप भूल गए चूंकि बटन ऑन करना, अब सुबह उठे आपको ऑफिस जाना है तो और किसी से बात करनी है, अब आप मोबाइल देख रहे हैं तो रात के दिन में बेचैनी है, आखिर मैं करूँ तो क्या करूँ, मुझे ऑफिस भी जाना है और वहां पर कोई ऐसा इंतजाम नहीं है जहां पर मेरा मोबाइल चार्ज हो जाएगा, यानी बैटरी खत्म हो चुकी है। तो दानी ग्रामी यानी आप कितना परेशान होते हैं। इसी तरीके से अल्लाह ने माह रमजान मुबारक को यानी एक चार्ज की तरह रखा है। तो जो नहीं फरमा रहे हैं 11 महीने इतने हवादिस हैं गुनाहों के, बुराइयों के, कि दिल जो है वो इंसान का मुर्दा हो जाता है। अल्लाह ने एक महीने को यानी बतौर चार्जर रखा है। अगर इंसान अच्छे तरीके से अपने नफ्स को माहे रमजान में तरबियत दे ले और चार्ज कर ले, और इसी तरीके से जो 11 महीने आने वाले हैं उनको माहे रमजान की तरह गुजारे, तो फिर अजानी गिरामी उसकी एक अलग जो है वो जिंदगी होगी और उसका एक अलग तौर तरीका होगा। माहे रमजान तरबियत का दिन है और माहे रमजान के बाद अल्लाह ने ईद रखी है। इसीलिए एक जुमला आप अदा याद रखेगा कि सिर्फ एक महीना आपको रमजान बना के नहीं गुजारना है, बल्कि अल्लाह ये चाहता है कि तुम पूरी जिंदगी रमजान बना के गुजारो। तो जिस तरह से एक माह रमजान के बाद ईद आती है और खुशी होती है, उसी तरीके से जब तुम पूरी जिंदगी माह रमजान बना के गुजारोगे तो जिस दिन मौत आएगी तो तुम्हें उस दिन खुशी मिलेगी, उस दिन सुरूर मिलेगा, उस दिन जो है वो उनको बहुत बड़ी खुशी मिलेगी। और
اس کے علاوہ آج فطرہ جو ہے وہ نکالا جاتا ہے. یعنی نماز عید الفطر پڑھنے سے پہلے ہر مسلمان کو چاہیے کہ عید الفطرہ نکالے, یعنی زکوٰۃ. تو یہ کیا ہے زکوٰۃ؟ زکوٰۃ کا مطلب ہوتا ہے فطرہ. وہ زکوٰۃ الگ ہے, وہ بھی زکوٰۃ ہے, اس کو بھی زکوٰۃ کہتے ہیں اور اس کو بھی زکوٰۃ کہتے ہیں. اب آپ نے نماز عید میں جو دو سورہ کی تلاوت کی, ایک سورہ آلہ اور ایک سورہ والشمس, دونوں سوروں کے اندر چونکہ عید کی مناسبت سے ہے اس لیے اس میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ شمس میں 10 قسمیں کھائی ہیں. والشمس وضحاها والقمر اذا طلعها والنهار اذا جلاها, سورج کی قسم, چاند کی قسم, رات کی قسم, دن کی قسم. 10 قسمیں کھانے کے بعد اللہ کہتا ہے کہ وہ کامیاب ہو گیا کہ جس نے تزکیہ نفس کیا. جس نے ماہ رمضان میں تزکیہ نفس کیا وہ کامیاب ہو گیا, اور لیکن جس نے اپنے نفس کو پاک و پاکیزہ نہیں بنایا اس نے اپنے آپ کو برباد کر لیا. قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها, یہ سورہ شمس میں بھی ہے. اس کے بعد جب آپ سورہ آلہ کی تلاوت کریں گے اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ قد افلح من تزکا, وہ کامیاب ہو گیا جس نے تزکیہ نفس کیا. مطلب کرسما رب ہی پسند, اور جس نے اپنے پروردگار کا نام لیا, اپنے پروردگار کے لیے نمازیں پڑھی, وہی کامیاب ہو گیا. تو یہ ہے فلسفہ آزادی گرامی, اور اس کے بعد پھر فطرہ نکالنا جو بے حد ضروری ہے. یعنی اللہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ صرف میرے لیے نمازیں مت پڑھو, بلکہ نماز پڑھنے سے پہلے میرے بندوں کا خیال رکھو. مگر لوگ سمجھتے نہیں ہیں. آزادی گرامی بہت ساری باتیں ہیں جو کہی جا سکتی ہیں, مگر لوگ سمجھنے کو تیار نہیں ہیں. ماہ رمضان تربیت کا مہینہ ہے. جو میں آپ کے سامنے اہم بات اب کرنے جا رہا ہوں پوری توجہ چاہتا ہوں. تربیت کر کے ہمارے اندر کیا ہے کہ ہم کوئی کام کرتے ہیں تو ترقی چاہتی ہوں, تو اللہ تعالیٰ بھی اسی طریقے سے, کیونکہ وہ تو پوری کائنات کا خالق ہے, وہ بھی ترقی چاہتا ہے. تو ماہ رمضان میں پہلے اس نے رحمت کا اشارہ رکھا, یہ ایک ترقی ہو رہی ہے, یعنی ارتقا بائی ارتقا آپ جا رہے ہیں. رحمت کا مہینہ, اس کے بعد مغفرت کا مہینہ, اس بعد آپ نے ارتقا کیا, ترقی کی, جہنم سے آزادی اشارہ. اب اس کا عید کے دن کیا رکھا اللہ نے؟ جب آپ نے ماہ رمضان مبارک میں تربیت پالی اور ترقی کر لی, اب اللہ تعالیٰ آپ کو کتنی اونچائی پہ دیکھنا چاہتا ہے, پروردگار آپ کو کس معیار تک لے کر جانا چاہتا ہے؟ کبھی آپ نے سوچا ماہ رمضان میں اللہ کتنی اونچائی اور بلندی پہ لے کر جانا چاہتا ہے ماہ رمضان کے بعد؟ حدیث آنے گرامی ابھی آپ نے قنوت میں پڑھا ہے کہ اللہم آل الکبریاء والعظمت وآل الجود والجبروت وآل العفو والرحمہ وآل التقوى والمغفرہ اسألک بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وسلم زخرا وشرفا وكرامة ومزيدا ان تصلي على محمد وآل محمد وان تدخلني في كل خير ادخلت في محمد وآل محمد. یعنی آپ نے اللہ کی قدرت کا واسطہ دیا, مغفرت کا واسطہ دیا, اور اس کے بعد یہ کہا کہ اس عید کے دن کا واسطہ. پھر آپ نے دعا کیا کی؟ دعا یہ کی کہ پالنے والے خدا وہ تمام نیکیاں مجھے دے دے جو اہل بیت علیہم السلام کو عطا کی ہیں. کبھی آپ نے زندگی میں ایسی دعا کی تھی؟ انصاف سے بتائیے گا, زندگی میں کبھی آپ نے ایسی دعا کی تھی کہ اہل بیت علیہم السلام کو جو نیکیاں تم نے عطا کی ہیں مجھے عطا کر دے؟ دیکھا آپ نے اللہ آپ کو کس اونچائی تک لے کر جانا چاہتا ہے, کس بلندی تک لے کر جانا چاہتا ہے. اور اس کے بعد پھر کیا کہتے ہیں کہ واخرجتا, اور وہ تمام برائیاں مجھ سے دور کر دے جو اہل بیت علیہم السلام سے دور ہیں. دیکھیں آپ اذان گرامی, جب میں نے پڑھا تو واقعی مجھے احساس ہوا کہ اللہ ہم کو کتنا پاک و پاکیزہ دیکھنا چاہتا ہے. ہمارا دل
حسد و بغض سے پاک ہو، کس قدر اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھنا چاہتا ہے۔ لیکن عزیزان گرامی افسوس تو اس بات کا ہوتا ہے، آج مجمع یہاں موجود ہے لیکن کل سے خالی ہو جائے گا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان کے فلسفے کو ہم نے سمجھا ہی نہیں، ماہ رمضان کے فلسفے کو نہیں سمجھا، نہ اس کی معرفت کو سمجھا۔ اگر سمجھ لیا ہوتا تو ماہ رمضان کے بعد اور اضافہ ہوتا، مگر یہی ہوتا ہے کہ بس ماہ رمضان میں نماز پڑھ لیں، بس ماہ رمضان میں کار خیر کرنے، بس یہی بہت ہے، اور اس کے بعد پھر اپنے اپنے کاموں میں پھر رمضان آئے گا، پھر دیکھا جائے گا۔ یہی تو فکر ہے، یہ تو فکر ہے۔ لیکن اللہ یہ چاہتا ہے کہ پوری زندگی ماہ رمضان بنا کے گزارو۔ تو جس طرح سے ماہ رمضان کے بعد عید آتی ہے، تو ایسے ہی جب انسان مرے گا جس دن، اس دن اس کے لیے عید ہوگی۔ مولا علی علیہ السلام آئیں گے، آخر میں وہ عید کا دن کتنا اچھا تھا کہ جب پیغمبر اسلام مدینے کی گلیوں میں اپنے دونوں نمازوں کو ایک کو ایک کاندھے پر اور دوسرے کو دوسرے کاندھے پر دیکھا بھی دیکھے جا رہے تھے، لوگ اونٹوں پر سوار ہو کے جا رہے تھے مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے، لیکن پیغمبر اسلام ایک مرتبہ اپنی پیاری بیٹی کے گھر پہ آئے، اپنے نمازوں کو لیا اور دونوں کو کاندھے میں بٹھایا۔ جب مسجد نبوی کی طرف آگے بڑھے تو دیکھنے والوں نے یہی کہا کہ حسنین علیہ السلام کتنے متوجہ ہو گئے کہ کتنی بہترین سواری تم لوگوں کو ملی، کسی کو نصیب نہیں ہو سکتی ہے ایسی سواری، کتنی بہترین سواری ہے۔ لیکن اعزاز گرامی جیسے ہی پیغمبر اسلام نے یہ سنا کہ کتنی بہترین سواری ہے، تو پیغمبر اسلام نے فرمایا تم یہی کیوں اتنا کہتے ہو کتنی بہترین سواری ہے، یہ کیوں نہیں کہتے کتنے اچھے سوار ہیں؟ یعنی کہنے والا کہیں اور کہنا چاہتا ہے، مگر پیغمبر متوجہ کر رہے ہیں کہ دیکھو میرے نمازوں کو پہچانو، صرف وہ بہترین سواری ہی نہیں ہے، بہترین سوار بھی ہیں۔ اور یہ عظمت یہ شرف آج تک دنیا میں کسی کو حاصل نہیں ہے اور نہ کبھی حاصل ہوگی، یہ صرف حسنین علیہ السلام کو حاصل ہے۔ خدا نے گرامی آخر میں دعا کرتا ہوں پانے والے خدا ہماری نمازوں کو قبول فرما، پروردگار ہمارے روزوں کو قبول فرما، پروردگار پانے والے خدا ہمارے گناہوں کو معاف فرما، پروردگار اہل بیت علیہ السلام کے تفیل میں میں رمضان مبارک میں جو ہم نے عبادتیں کی ہیں ان تمام عبادتوں کو قبول فرما، پروردگار نماز عید الفطر کو قبول فرما، پروردگار امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما اور ہم سب کو ان کے اعمال انصار میں شمار فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، صل على محمد وعلى محمد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لا اله الا هو الواحد القهار الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى، وأن علي أمير المؤمنين وسيد المرسلين، وأن ذريته المعصومين أئمتنا. أوصيكم عباد الله بتقوى الله واتقان طاعته وإعداد العمل الصالح في هذه الأيام الفانية الخالية قبل أن يهجم عليكم الموت الذي لا مهرب منه ولا مفر. اللهم صل على محمد سيد المرسلين وعلي أمير المؤمنين وفاطمة بنت محمد والحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي الحجة القائمة بالحق المهدي الذي ببقائه بقيت الدنيا وبجمله رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما ودورا وعدل لنا. اللهم زورا انهم يرونه بعيدا حضرات آپ پہلے زیارت پڑھنے اس بعد نماز پڑھیے گا۔
حضرت پہلے نماز پڑھنے کا پہلے نماز نہیں زیارت امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم رکعت پڑھنے کی السلام عليك يا شريف القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان قد الله تعالى مقدك وظهورك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت محمد والے محمد پر بلند تر سلوات Gracias.